الله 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 الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین استقبال آپ کا اے جی آفیشیل یوٹیوب چینل میں. میں آپ کا میزبان مفتی عبدالعلیم ملی رحمانی. آج کا ہمارا سوال ہے، ہولی کے بعد بارش کے ہونے کو اور پولے کے بعد بارش کے رک جانے کو ضروری سمجھنا، کیا یہ صحیح اور درست ہے؟ اسلام میں اس کی کیا حقیقت ہے؟ وضاحت فرمائیں. الجواب باللہ توفیق، اس طرح کی باتوں کی اسلام میں کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ باتیں محض گمراہ اور جہالت پر مبنی ہیں، اس سے ہم تمام کو بچنا چاہیے. دیکھیے فتاوی قاسمیہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 281 اور 82. واللہ تعالی عالم وعلمہ اتم. اللہ اللہ.